3 दिन का फाका किसी फकीर का दिखा दो, जबकि ओहद पहाड़ सोना बनने को तैयार हो। अब अपनी बेटी के घर गए, आपने कहा बेटी मैं अंदर आ जाऊं, मेरे साथ इमरान इब्न हुसैन भी हैं, एक सहाबी है। हज़रत फातिमा ने कहा या रसूलल्लाह मेरे घर में चादर कोई नहीं पर्दा करने के लिए। चादर कोई नहीं, कौन? जन्नत की औरतों की सरदार। आपने अपनी चादर उतार के अंदर दी, उन्हें अपने आप को लपेटा, आप अंदर आए। कहा क्या हुआ बेटी? तो आपके सीने पे सर रख के रोने लगी। या रसूल अल्लाह भूख है, रोटी कोई, बीमारी है, दवा कोई। बेटी के आंसू मार देते हैं वालिदैन को। हम बेटियों वाले हैं, आपने ऐसे सीने से लगाया और उनके सर पे अपनी ठोड़ी ऐसे रखी और आप भी रोने लगी। दोनों बेटी और बाप रो रहे हैं और आपने कहा हुव्विनी अलैकी या बुनय्यत, मेरी बेटी फातिमा गम न कर, वल्लज़ी बाअसा अबाकी बिलहक़, उस ज़ात की कसम जिसने तेरे बाप को नबी बरहक बनाया। मा ज़ुक़्तु मिन सलासति अय्यामिन तवाक़ा, आज 3रा दिन है तेरे बाप ने रोटी का एक लुकमा नहीं खाया। हमारी बची हुई रोटी डस्टबिन में पड़ी होती है, आज 3 दिन गुजर चुके हैं, तेरे बाप ने रोटी का एक लुकमा नहीं खाया। और मेरे रब ने मुझसे कहा था कि तुम चाहो तो ओहद पहाड़ को सोना बना दूं। मैंने कहा नहीं या अल्लाह, अजू यौमन व आकुल यौम, मुझे नहीं चाहिए सोने के पहाड़, मैं एक दिन भूखा रहूंगा, एक दिन खाना खाऊंगा। और कफा बिकी शरफन, हाँ ये प्लेट में रख के नहीं मिली जन्नत की सरदारी के फातिमा जन्नत की औरतों के सरदार है। कफा बिकी शरफन, बेटी तुझे मुबारक देता हूं, तू जन्नत की औरतों की सरदार, तू जन्नत की औरतों की सरदार है। उसकी गुलामी करो, उसकी गुलामी करो, रेंगट के पीछे दौड़ न लगाओ, अल्लाह उसके रसूल के पीछे दौड़ लगाओ। एक रात हजरत आयशा के साथ लेटे हुए थे और आप कभी ऐसे हो जाते कि थोड़ी देर के बाद ऐसे हो जाते, फिर थोड़ी देर के बाद ऐसे होते, फिर थोड़ी देर के बाद ऐसे होते, फिर आगे बढ़ के लकड़ी पर अपने पेट को लगाया और ऐसे नीचे लटक गए ऐसे। थोड़ी देर बाद हजरत आयशा की आंख खुल गई, देखा तो आप आधे नीचे लटके, तो घबरा के आपको हिला, या रसूल अल्लाह माँ भी का खैर तो है, क्यों? जिसके वजूद की कसम खाए, लअम्रुका इन्नहुम लफी सकरतहिम यामहूम, जिसके शहर की कसम खाई, वहाज़ल बलदिल कबीर, जिसकी किताब की कसम खाई, क़ाफ वल क़ुरआनिल मजीद, जिनकी रिसालत पे कसम खाई, यासीन वल क़ुरआनिल हकीम, इन्नका लमिनल मुरसलीन, जिनके शहर की कसम खाई, ला उक़सिमु बिहाज़ल व अंत हिल्लु हाज़ल बलद, जिनके बोल की कसम खाई, वक़ीलिही या रब्ब इन्न हाउलाए कौमुन ला युमिनून। एक तरफ प्रोटोकॉल देखो, कभी बोल की कसम, कभी शहर की कसम, कभी रिसालत पे कसम, कभी बोल पे कसम, कभी चेहरे की कसम, कभी जुल्फों की कसम। और वो कह रहे हैं आयशा भूख बड़ी लगी। हजरत आयशा रोने लगी, या रसूल अल्लाह आप अल्लाह से मांगते क्यों नहीं? क्या नहीं आयशा, मेरे सारे भाई नबी इसी भूख में चले गए, मैं भी इसी भूख में जाऊंगा। यहां भी उम्मत के लिए ये गम देखा, और आगे भी जब जहन्नुम आएगी और एक चीख मारेगी, सब जमीन पर गिर कर कहेंगे नफ्सी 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 नफ्सी,
سب کی پکار نفسی نفسی، ماں کہے گی نفسی نفسی، یوم یفر المرء من اخیہ وامہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنیہ یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنیہ وصاحبتہ واخیہ وفصیلتہ التی تؤویہ ومن فی الارض جمیعا ثم ینجیہ کلا۔ جس دن ہر انسان کہے گا یا اللہ میری بیوی کو دوزخ میں ڈال دے، میرے بچوں کو دوزخ میں ڈال دے، میرے ماں باپ کو دوزخ میں ڈال، میرے بہن بھائیوں کو دوزخ میں ڈال دے، یا اللہ مجھے بچا لے، یا اللہ مجھے بچا لے۔ عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے یا اللہ میں اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کرتا، بس میری جان بچا لے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کہیں گے یا اللہ میں اپنی دوستی کا واسطہ دیتا ہوں، میں تجھے خلیل ہونے کا واسطہ دیتا ہوں، بس نفسی نفسی میری جان بچا لے۔ آدم سے لے کر عیسیٰ تک نفسی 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 نفسی، اسی میں ایک دکھ بھری فریاد اٹھے گی، ایک آواز اٹھے گی، یا رب امتی امتی، یا رب امتی امتی، یا رب امتی امتی۔ ہاں یہ کون ہے؟ یہ کون ہے؟ سارے تو نفسی نفسی، ماں نہیں پہچان رہی، باپ نہیں پہچان رہا، بھائی نہیں پہچان رہا، یہ کون ہے؟ آواز کی طرف جب نظریں اٹھیں گی، ایک ہستی، ایک کون؟ میرا آپ کا نبی، قریشی، ہاشم، عرب، نجدی، حجازی، درازی، محمد، احمد، باحی، حاشر، عاقب، فاتح، خاتم، ابو القاسم، طه، یاسین، شاہد، مبشر، نذیر، داعی اللہ، سراج منیر، حریص، رؤوف، رحیم، عزیز، مزمل، مدثر، طه، یاسین، محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرک بن الیاس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان بن عود بن حمیسہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن کموال بن ابی بن عوام بن ناشد بن حذا بن بلداس بن یدلاف بن طابخ بن جاہم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عوف بن الطعا بن حمدان بن سمبر بن یثربی بن یحسن بن یلحن بن ارعوہ بن عیذی بن ذیشان بن عیسر بن اخنات بن ایہام بن مقصر بن ناحذ بن زارح بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن فیداد بن اسماعیل بن ابراہیم بن آدر بن ناحور بن سروج بن رعوب بن فائج بن عابر بن ارفخشاد بن سام بن نوح بن لامد بن متوشعل بن ادریس بن یرد بن ملہل ایل بن کینان بن آنوش بن شیس بن آدم علیہ السلام۔ اس کا رونا کیا ہے؟ امتی امت، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت۔ کون سی امت؟ جنہوں نے شراب کے اڈے چلائے، جنہوں نے زنا کے اڈے چلائے، جنہوں نے جوے کے اڈے چلائے، جنہوں نے سود پہ کاروبار کیے، جنہوں نے ظلم و ستم کیے، جنہوں نے نمازیں چھوڑی، جنہوں نے روزے چھوڑے، ماں باپ کو تنگ کیا، بیوی بچوں کو تنگ کیا، بھائیوں کے حق مارے، لوگوں کے حق مارے، ساری زندگی جھوٹ بولے، کوئی خیر کا کام نہ کیا، خنجر دو دھاری خنجر لے کر نبی کے سینے میں اتارا۔ ہر وار نبی کے سینے پر ہے۔ جب امتی جھوٹ بولتا ہے تو نبی کے سینے میں جا کے وار پڑتا ہے، جب وہ ظلم کرتا ہے نبی کے سینے پہ۔ کچھ تو سوچو کدھر جا رہے ہو اور کیا کر رہے ہو۔ یا تو اللہ کی جنت کو آگ لگا دو اور اللہ کی دوزخ کو پانی سے بجھا دو، یا جو مرضی کرنا ہے کرو، یا مرنے سے انکار کر دو، یا اسرائیل کے ساتھ ٹکر لے لو، نہیں مردہ میں، یا قبر میں جانے سے انکار کر دو، یا محشر میں کھڑے ہونے سے انکار کر دو۔
یہ اللہ کی آگ بجھا دو، یا اللہ کی جنت کو آگ لگا دو، جو مرضی کرنا ہے کرو۔ اللہ